بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. محترم حضرات، آپ حضرات کے سامنے سیرت رسول علی صاحبہ الصلاۃ والسلام کا ذکر کیا جا رہا تھا، اور گزشتہ جمعہ یہ بتایا تھا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام اور وہ حضرات جنہوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے دین کو قبول کیا تھا، کفار مکہ نے، قریش نے اس کے اوپر ان حضرات کی بڑی مخالفت کی اور تکلیف پہنچانے، زک پہنچانے اور مختلف تدبیروں سے اللہ کے دین کے نبی کو، اللہ کے دین کے ختم کرنے اور اس کو ملیامیٹ کرنے کی بھرپور کوششیں کی، یہاں تک کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ بڑا ہی ناروا سلوک کیا گیا. آپ کو گالیاں دی گئی، راستے میں کانٹے بچھائے گئے، پتھروں سے مارا گیا، پیٹا گیا. ایک دفعہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کعبۃ اللہ میں نماز پڑھ رہے تھے کہ ایک شخص آیا اور اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن میں اپنی چادر ڈال کر اس قدر زور سے کھینچا گویا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو وہ قتل کر دینا چاہتا ہے. ایک دفعہ کا واقعہ احادیث کے اندر آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ میں کنارے نماز پڑھ رہے تھے، مکے کے سردار جن میں ابو جہل اور کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، اتنے میں ابو جہل نے کہا کہ تم میں کوئی ایسا ہے جو اونٹ کی اوجھڑی لے کے آئے، جس کو ہم کہتے ہیں بوٹی، اور وہ لا کر محمد کے سر پہ ڈال دے جب وہ سجدے میں جائے. عقبہ ابن ابی معیط بڑا ہی سخت قسم کا شقی القلب انسان تھا، وہ اٹھا اور جا کر اوجھڑی لے کے آیا، اونٹ کی اوجھڑی، اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے سجدے میں جانے کا انتظار کرنے لگا. جب اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سجدے کی حالت میں پہنچے، اس نے اوجھڑی اٹھا کر اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے کندھوں کے پاس سر کے قریب ڈال دیا، جس کا بوجھ اتنا تھا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سر بھی نہیں اٹھا سکتے تھے. اس کے اندر غلیظی، وہ گندگی ہے اور اتنی سخت. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام برابر سجدے کے اندر پڑے رہے، اللہ سے التجائیں کر رہے ہوں گے، اللہ سے باتیں کر رہے ہوں گے،
اور یہاں پر یہ لوگ جو بیٹھے ہوئے تھے وہ ایک دوسرے کو دیکھ کر کھل کھلا کے ہنس رہے تھے اور مذاق اڑاتے ہوئے اور ہنستے ہوئے ایک دوسرے پہ گر رہے تھے. یعنی اتنی ہنسی آئی ان کو, مذاق اڑایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا, کہ جو آئے ہنستے ہنستے ایک دوسرے کے اوپر گرنے لگے. حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں. بخاری شریف کے اندر یہ روایت کئی جگہ پر آئی. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں اس قدر بے بس تھا کہ میں اپنی آنکھوں سے سارا منظر دیکھ رہا تھا, لیکن بے بسی کی وجہ سے, اپنی عاجزی اور کمزوری کی وجہ سے میں کچھ نہیں کر پا رہا تھا. اتنے میں کسی شخص نے جا کر حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کو اطلاع کر دی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ لوگ ایسا معاملہ کر رہے ہیں. حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا وہ تشریف لائیں اور آ کر انہوں نے ان کافروں کو دیکھ کر ان کو برا بھلا کہا, اور پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گردن مبارک سے اس اوجھڑی کو اٹھایا, اور پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا چہرہ مبارک اٹھایا. چہرہ اٹھا کر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں پر بددعا کی. جتنے وہاں بیٹھے تھے ان میں سے ایک ایک کا نام لے کر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بددعا کی, اور ان لوگوں کو یقین تھا کہ آپ کی زبان مبارک سے جو کچھ نکلتا ہے وہ ہو کے رہتا ہے, اس لیے سب کے سب کانپنے لگے. لیکن اس کے باوجود اپنی بدبختی سے باز نہیں آئے, اپنی جہالتوں سے باز نہیں آئے. یہاں تک کہ جتنے وہاں موجود تھے اللہ کے نبی علیہ السلام کی بددعا ان کو اس طرح لگی کہ غزوہ بدر کے موقع پر یہ سارے کے سارے کافر قتل ہوئے, اور ان سب کو لے جا کر ایک کنویں کے اندر ڈال دیا گیا. ایسے بے شمار واقعات اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ میں بار بار پیش آتے رہے. دوسری طرف وہ صحابہ جو اسلام قبول کر چکے تھے ان کے ساتھ بھی ایسے واقعات بار بار پیش آ رہے. جب اس سلسلہ بہت آگے کو بڑھ گیا تو حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علی مجمعین میں سے بعض حضرات نے یہ سوچا کہ ہم کہیں اور جا کے پناہ لے لیں. اللہ کے نبی سے انہوں نے اجازت چاہی اور کہا کہ آپ ہم کو مشورہ دیجئے, یہاں چلنا دشوار, پھرنا دشوار, بعض بعض لوگوں کو تو اس قدر اذیت و تکلیف دی جاتی تھی جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. جیسے کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو امیہ ابن خلف جو ان کا آقا تھا وہ گرم گرم پتھر کی سل کے اوپر ان کو لٹاتا تھا اور اوپر سے بھی سل رکھ دیتا تھا. عرب کی تپتی ہوئی سرزمین پر یہ پتھر تپنے لگتے تھے اور آگ کی طرح ہو جاتے تھے, اگر کوئی اس کے اوپر ذرا سا پیر بھی رکھ دیتا تو جل جاتے تھے. ایسے تپتے ہوئے پتھر پر حضرت بلال حبشی کو لٹایا جاتا اور ان کو اوپر سے بھی پتھر رکھ کر دبایا جاتا تھا, لیکن حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ احد کہا کرتے تھے. حضرت یاسر اور ان کے بیٹے عمار اور ان کی بیوی حضرت سمیہ اور ان کے ایک اور بیٹے عبداللہ بن یاسر, یہ سب کے سب باہر کے رہنے والے تھے. مکے میں آ کے انہوں نے قیام کیا تھا اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت پر وہ اسلام لے آئے تھے. ان کو سخت ترین اذیتیں پہنچائی گئی, یہاں تک کہ حضرت سمیہ کو جو کہ حضرت یاسر کی بیوی ہیں اور ان کو ابو جہل نے تیر مار کر ہلاک کر دیا تھا. یہ سب سے پہلی خاتون ہیں جو اسلام کے نام پہ شہید ہوئی, ان کی شہادت عمل میں آئی. اس طریقے پر ظلم بڑھتا چلا گیا, جب حد سے زیادہ تجاوز کیا تو حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین میں سے بعض حضرات نے اللہ کے نبی سے اجازت چاہی اور عرض کیا کہ آپ ہمیں مشورہ دیجئے کہ ہم کہیں اور جائیں اور وہاں پر اللہ کا نام لیتے ہوئے زندگی گزاریں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو مشورہ دیا. آپ نے کہا کہ اگر تم یہاں سے جا کر کہیں پناہ لینا چاہتے ہو تو ملک حبشہ چلے جاؤ, وہاں کا بادشاہ نجاشی انصاف پسند بادشاہ ہے,
اس کی قلمرو کے اندر کہیں ظلم زیادتی نہیں ہوا کرتی. میرا مشورہ ہے کہ اگر جانا ہو تو وہاں پر چلے جاؤ. چنانچہ اللہ کے نبی کی اس اجازت پر 11 مرد اور 6 عورتیں یا 5 عورتیں ملک حبشہ کو جانے کے لیے تیار ہو گئی. چنانچہ لوگ چھپا کر وہاں سے جدہ پہنچے. جدے سے انہوں نے ایک کشتی کے اوپر سواری کی اور کشتی میں بیٹھ کر ملک حبشہ کی طرف جانے لگے. کشتی یہاں سے نکلی اور دوسری طرف کفار قریش کو پتا چلا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے کچھ لوگ یہاں سے نکل کے چلے گئے ہیں, اور وہ جدہ سے وہاں کے بندرگاہ سے کشتی میں سوار ہو کے نکلے ہیں, تو ان کا تعاقب کرنے کے لیے نکلے. لیکن جب یہاں پر پہنچے تو پتہ چلا کہ وہ تو نکل چکے. یہ صحابہ وہاں پر پہنچے اور ملک حبشہ میں جا کے رہنے لگے. رجب کے اندر نکلے تھے, شوال تک وہاں پر رہے, یعنی 3.5 مہینے ان کو وہاں پر اطلاع ملی کہ قریش کا پورا قبیلہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اسلام لے آیا, اور ساری فضا مکے کی بدل گئی. اب وہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ساری راہیں ہموار ہو گئی. اسلام کے لیے اور اسلام کا پرچم لہرانے کے لیے بڑے مواقع وہاں پر فراہم ہو گئے. یہ بہت ہی خوشخبری کی بات تھی, اس لیے کہ قریشی سب سے بڑی رکاوٹ تھے اسلام کے پھیلنے میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رکاوٹ, دین کے لیے رکاوٹ, حضرات صحابہ ظلم ڈھانے میں وہی سب سے آگے. جب یہ خبر ان لوگوں کو پہنچی تو ان کو بہت ہی خوشی ہوئی. انہوں نے کہا پھر جب مکہ ہی بدل چکا ہے اور وہاں اسلام کا پرچم لہرا رہا ہے تو اب یہاں ہم کیا کریں, چلو ہم بھی وہیں بچلتے. یہ جو 11 افراد اور 5 اور 6 عورتیں گئی ہوئی تھیں وہ سب کے سب واپس آئی, لیکن مکے کے قریب آ کے دیکھا, معلومات حاصل ہوئی تو پتہ چلا کہ خبر غلط تھی. یہاں کوئی تبدیلی نہیں ہے, وہی ظلم ہے, ظلم میں اضافہ ہے, وہی کفر ہے اور وہی کفرستان ہے. یہاں پر کوئی تبدیلی اب تک نہیں آئی. جب ان لوگوں کو یہاں آ کر یہ بات معلوم ہوئی بڑا افسوس ہوا. انہوں نے کہا اتنا لمبا چوڑا سفر کر کے ہم گئے تھے, اب واپس آ گئے, اور پھر واپس جانے کے لیے پیسے بھی نہیں, اب کیا کریں. تو بہرحال انہوں نے یہ کیا کہ کچھ لوگ تو چھپتے چھپاتے مکے میں داخل ہو گئے, اور کچھ لوگوں نے وہاں کے کچھ لوگوں سے پناہ حاصل کی اور کہا کہ تم ہم کو اپنی پناہ میں لے لو. چنانچہ انہوں نے پناہ دے دی کچھ رشتہ داری کی بنیاد پر, کسی تعلق کی بنیاد پر, تو یہ صحابہ مکے کے اندر چلے گئے. لیکن اس کے بعد یہ کفر والے مکے کے کافر لوگ اور زیادہ ظلم کے اوپر اتر آئے. اب ان کا ظلم اور بڑھ گیا. انہوں نے کہا یہاں سے نکل کر یہ لوگ کہیں اب جا نہیں سکتے, دیکھو گئے تھے بڑے زور سے, اب واپس چلے آئے ہیں, یا اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو کہیں اور پناہ نہیں مل سکتی, اس لیے اب ان کو اور دباؤ, اور ظلم کرو, اور ان کو مارو توڑو. اسی زمانے کے اندر حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے تھے. جب یہ لوگ ملک حبشہ سے واپس آئے اس وقت حضرت عمر بھی ظلم کرنے میں بہت آگے بڑھ گئے تھے. اسی ظلم کے دوران اللہ نے ان کو ہدایت دے دی, جس کا واقعہ میں نے گزشتہ جمعہ آپ کو سنا دیا تھا. بہرحال حضرت عمر بھی اسلام لے آئے. اس کے بعد جب ظلم حد سے بڑھنے لگا تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اجازت سے پھر حضرات صحابہ نے ملک حبشہ کا سفر کیا. یہ دوسری ہجرت تھی حبشہ کی طرف, پہلی ہجرت وہ جس کا ذکر ابھی کیا گیا. اب دوسری مرتبہ اللہ کے نبی نے اجازت دے دی کہ جو لوگ یہاں سے جانا چاہتے ہیں وہ ملک حبشہ کو چلے جائے. چنانچہ اس موقع پر بہت سارے صحابہ تیار ہو گئے اور ان کی تعداد تقریباً 100 سے متجاوز تھی. مرد اس میں 80 سے زیادہ تھے,
اور 16 سے 20 عورتیں اس کے اندر تھیں. یہ سب کے سب یعنی 100 سے کچھ آگے بڑھ گئے تھے. یہ سب کے سب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اجازت لے کر مکہ مکرمہ سے نکلے اور ملک حبشہ پہنچ گئے. ملک حبشہ میں جا کر انہوں نے ایک جگہ پر رہنا شروع کیا. لیکن مکے والوں کو قرار کب آ سکتا تھا؟ مکے والے سکون سے کیسے بیٹھ سکتے تھے؟ انہوں نے کہا کہ یہ لوگ یہاں سے نکل کر ہمارے چنگل سے آزاد ہو کر آزادانہ زندگی وہاں پر گزار رہے ہیں، اس لیے ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. کفار قریش جمع ہوئے، 2 آدمیوں کو تیار کیا. 2 آدمیوں میں سے ایک کا نام تھا عمرو ابن عاص اور دوسرے عبداللہ ابن ابو امیہ. ان دونوں کو تیار کیا کہ تم یہاں سے بادشاہ نجاشی کے پاس میں پہنچو اور پہلے اس کے وزیروں سے ملو، اس کے ارکان دولت سے ملو، اس کے مشیروں سے ملو، اور ان سب سے مل کر یہ کہنا. پہلے تو انہوں نے کہا تحفے لے جاؤ، چنانچہ بڑے بڑے تحفے تیار کیے. تحفے تیار کر کے کہا کہ لے جا کر ان کو دینا، اور ان سب سے کہنا کہ کچھ لوگ بھگوڑے ہمارے یہاں سے بھاگ کر تمہارے ملک میں آ چکے ہیں اور یہاں پر انہوں نے پناہ لے لی ہے، اس لیے تم ان کو ہمارے حوالے کر دو اور تم بادشاہ سے اس سلسلے میں ہماری سفارش کر دو. چنانچہ جا کر وہاں پر انہوں نے بڑے بڑے تحفے ان کو دیے اور ان سے بات کہی. جتنے لوگوں سے ملے ان سب نے کہا کہ اچھا ایسا ہے تو ہم بادشاہ سے ضرور سفارش کریں گے اور ان لوگوں کو پکڑ کر تمہارے حوالے کر دیں. اس کے بعد بادشاہ کے خاص لوگوں نے بادشاہ سے ملاقات کی اور بادشاہ سے کہا کہ کچھ لوگ آئے ہیں مکے سے اور وہ لوگ ہمارے ملک میں آ کے بس گئے ہیں. وہاں سے 2 آدمی آئے ہیں وہاں کے سرداروں کی طرف سے، اور انہوں نے ہم لوگوں سے یہ بات بتائی ہے کہ وہ لوگ جو آئے ہیں وہ بھگوڑے لوگ ہیں اور انہوں نے وہاں پر فتنہ مچایا ہے اور ایک نیا دین پیدا کر لیا ہے، اس لیے وہ لوگ یہاں پر آئے ہیں کہ آپ ان کو پکڑ کر ان کے حوالے کر دیں، اس لیے وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں. بادشاہ نے کہا کہ بلاؤ ان کو. چنانچہ مجلس جمع ہو گئی. جو کفار کی طرف سے 2 آدمی گئے تھے وہ بادشاہ کے سامنے پیش کیے گئے. بادشاہ نے اپنے محل کے اندر ان کو بلایا اور اپنا دربار لگایا. وہ سارے لوگ بھی بیٹھ گئے اور ان دونوں کو بھی پیش کیا گیا. ان لوگوں نے بادشاہ سے کہا کہ کچھ لوگ ہمارے ملک سے ہمارے لوگ بھاگ کر بھگوڑے آپ کے ہاں آگے ہیں، یہ سفی لوگ ہیں، بڑے بدترین لوگ ہیں اور ایسے ہیں، بڑا فتنہ پروری ان کے اندر ہے، ان لوگوں کو ہم آپ کے پاس سے لے کر جانے کے لیے آئے ہیں اور یہ تحفہ آپ کو فلاں فلاں نے یہ دیا ہے. بادشاہ نے تحفے لے کر ایک طرف رکھ لیے اور اس کے بعد میں کہا کہ میں نے تمہاری بات تو سن لی ہے، لیکن جب تک ان کی بات نہیں سنوں گا میں کوئی فیصلہ نہیں کروں. وہ بڑا انصاف پسند بادشاہ تھا، اس نے صرف انہی کی بات پر اکتفا نہیں کیا. بادشاہ نے کہا میں پہلے ان کی بات سنوں گا اور پھر میں تم سے بات کروں گا، اس سے پہلے میں بات کرنے والا نہیں. چنانچہ بادشاہ نے حکم دیا کہ مکے کے جو لوگ یہاں پر آئے ہیں ان کو بلا کے لاؤ. قاصد پہنچا، حضرات صحابہ سے ملا. حضرات صحابہ کے اندر حضرت جعفر طیار بھی تھے، حضرت عثمان بن مظعون بھی تھے، حضرت عثمان بن عفان جن کو عثمان غنی کہتے ہیں وہ بھی موجود تھے. اس سے بڑے بڑے لوگ موجود تھے اس زمانے. یہ سابقون الاولین تھے جن کا ذکر اللہ نے کیا ہے، السابقون الاولون من المہاجرین والانصار. ان لوگوں کا یہ گروپ تھا جو گیا ہوا تھا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ان صحابہ سے. بادشاہ کا قاصد آ کے ملا اور کہا بادشاہ آپ سے بات کرنے کے لیے آپ لوگوں کو بلا رہے ہیں، اس لیے آپ لوگ چلیں اور بادشاہ سے بات چیت کریں. ان لوگوں نے پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے، کیوں بلا رہے ہیں ہم کو؟ اس نے بتایا اس لیے کہ مکے سے 2 لوگ آئے ہیں
اور وہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ تم لوگوں کو یہاں سے لے کے جائیں، بادشاہ تم سے بات چیت کرنا چاہتا ہے اور حقیقت حال جاننا چاہتا ہے۔ انہوں نے کہا بہت اچھا، حضرات صحابہ حضرت جعفر ابن ابی طالب، جن کو جعفر طیار کہا جاتا ہے، جو حضرت سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی ہوتے تھے، بڑی بہترین ان کی زبان تھی، تقریر بڑی لاجواب ہوتی تھی، بہت بڑے عقل مند انسان بھی تھے، معاملات کو سمجھنے اور سلجھانے کی بڑی قابلیت اللہ نے ان کو عطا فرمائی تھی۔ سارے لوگوں نے مل کر حضرت جعفر طیار کو متکلم بنا دیا کہ ہماری طرف سے آپ بات کریں، ضرورت پڑی تو ہم بات کریں گے، نہیں تو ہر گفتگو کا جواب آپ دیں گے۔ چنانچہ بادشاہ کے دربار میں لوگ پیش کیے گئے۔ جب بادشاہ کے پاس میں گئے تو بادشاہ کا طریقہ یہ تھا کہ جو بھی اس کے دربار کے اندر داخل ہونا چاہتا وہ بادشاہ کے سامنے سر جھکاتا، سجدے میں جاتا، یہ طریقہ تھا۔ لیکن ان حضرات نے سجدہ نہیں کیا، اس لیے کہ غیر اللہ کو سجدہ اسلام میں جائز ہی نہیں ہے۔ ان حضرات نے سجدہ نہیں کیا۔ جب سجدہ نہیں کیا تو جتنے لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے وہ سارے کے سارے غصے میں آ گئے، ارے ہمارے بادشاہ کے سامنے یہ لوگ آئے ہیں اور غیر ملکی لوگ ہیں، یہاں پناہ لینے کے لیے آئے ہیں، لیکن اس کے باوجود بادشاہ کو سجدہ نہیں کرتے۔ وہاں کچھ لوگ آواز اٹھا دے لیں گے کہ سجدہ کیوں نہیں، سجدہ کیوں نہیں۔ اتنے میں بادشاہ نے بھی کہا کہ آپ لوگ ہمارے دربار میں آئے ہو لیکن دربار کے آداب سے واقف نہیں ہو، دربار کا ادب یہ ہے کہ بادشاہ کو سجدہ کیا جاتا ہے، تم لوگوں نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا کہ اے بادشاہ، بات دراصل یہ ہے کہ ہم ایک ایسے دین کو ماننے والے ہیں جس دین کے اندر سوائے ایک اللہ کے کسی کے سامنے سجدہ جائز نہیں۔ ہم ہمارے نبی کو بھی سجدہ نہیں کرتے، ہم ہمارے باپ کو بھی سجدہ نہیں کرتے، ہم ہمارے کسی بڑے اور چھوٹے کو سجدہ نہیں کرتے، ہم کسی بادشاہ کو بھی سجدہ نہیں کرتے، اس لیے ہم اس دین کے مطابق آپ کو سجدہ کرنے کے لیے روادار نہیں۔ بادشاہ خاموش ہو گیا، اس نے کہا کہ اچھا تم لوگوں کا دین کیا ہے، اس کے بارے میں بتاؤ، تمہارا دین کیا ہے، تمہارا دین کیا سکھاتا ہے۔ جو لوگ آئے تھے مکے سے انہوں نے بادشاہ کے دل میں ایک بات یہ بھی ڈالی تھی کہ جو لوگ یہاں پر آئے ہیں مکے سے وہ لوگ نہ آپ کے دین پر ہیں نہ ہمارے دین پر، وہ بتوں کی پوجا بھی نہیں کرتے اور وہ تمہارے عیسائی دین پر بھی نہیں ہیں، وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا کا بیٹا نہیں مانتے، یہ اس کے دل میں انہوں نے ڈال رکھا تھا۔ اس لیے بادشاہ نے پوچھا تم نے کوئی نیا دین اختیار کیا ہے، وہ دین کیا ہے؟ اس سوال کے جواب میں حضرت جعفر طیار نے ایک ایسی تقریر کی جس نے سب کو ہلا کے رکھ دیا، سارے لوگ ان کی تقریر سے متاثر ہو گئے بلکہ مرعوب ہو گئے، یہاں تک کہ بادشاہ بھی انتہائی متاثر ہو گئے۔ ان کی تقریر کا خلاصہ یہ ہے، کتابوں کے اندر ان کی تقریر لکھی ہوئی موجود ہے، عربی زبان اس کے ساتھ وہ فصاحت اور بلاغت، وہ جچے تلے جملے اور پورے اس زمانے کی عکاسی، تاریخ کا حوالہ، ان کے احوال و اطوار، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کی پوری حقیقت، اس کی جو ہے اہم تعلیمات کا خلاصہ، یہ ساری باتیں انہوں نے بڑے جچے تلے انداز میں، بڑے فصیحانہ بلیغانہ انداز کے اندر پیش کیا۔ جب انہوں نے پیش کیا تو بادشاہ بھی متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا، وہاں بیٹھا ہوا کوئی انسان بھی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکا۔ ان کی تقریر کا خلاصہ یہ تھا کہ حضرت جعفر طیار نے پہلے تو اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور اس کے بعد میں کہا کہ اے بادشاہ، ہم لوگ مکے کے رہنے والے، ملک عرب کے بسنے والے، لیکن ہم بھی اور ہمارے آبا و اجداد ایک طویل زمانے سے بت پرستی میں مبتلا تھے، پتھروں کو پوجتے تھے، درختوں کو پوجتے تھے، تن کو منکوں کو خدا سمجھتے تھے،
اور ہمارے اندر بے پناہ برائیاں موجود تھی، ہم ظلم کرتے تھے ایک دوسرے پر، جو ہم میں سے ذرا بھی زبردست ہوتا وہ زیر دست کو اپنے چنگل میں پھنسا لیتا تھا، اور ہمارے میں زناکاری عام تھی، ہمارے میں فحاشی عریانی عام تھی، ہمارے اندر ظلم زبردستی عام تھی، صلہ رحمی کا کوئی تصور نہ تھا، قطع رحمی کی جاتی تھی، رشتہ داری کا کوئی حق نہ سمجھا جاتا تھا، ہم جھوٹ بولتے تھے، پلیدی کھاتے تھے، جانوروں میں سے جو ہے مردہ جانوروں کو کھانا ہماری فطرت بن گئی تھی، اور ہمارے اندر نہ امانت تھی، نہ دیانت تھی، نہ صداقت تھی، ہر قسم کی برائیاں ہمارے اندر موجود تھی۔ ایسے دور کے اندر ایک شخص ہم میں سے پیدا ہوا، وہ ایسا شخص جس کے حسب و نسب کو ہم جانتے ہیں، وہ کتنے بڑے خاندان کا، وہ کتنا عظیم المرتبہ، اس کے حسب و نسب کو ہم جانتے، اس کے ساتھ ہم یہ جانتے ہیں کہ وہ کتنا امانت دار، کتنا صداقت والا، اور کس قدر سچائی کا درس دینے والا، اور کس قدر اس نے ہم لوگوں کو اچھائیوں کی تعلیم دی۔ اس نے کھڑے ہو کر ہم لوگوں سے کہا، میں اللہ کا پیغمبر اور نبی ہوں، اور یہ بتوں کی پوجا غیر اللہ کی پوجا ہے، اس کو تم چھوڑ دینا، اور تمہارے اندر صداقت لاؤ، تمہارے اندر سچائی پیدا کرو، امانت داری کو پیدا کرو، برائیوں سے دور ہو جاؤ، رشتہ داروں کا حق نبھایا کرو، ماں باپ کا حق دیکھو، ان کا کیا حق ہے اس کو نبھاؤ، رشتہ داری کا حق دیکھو اس کو نبھاؤ۔ اور انہوں نے ہمیں امانت داری، صداقت کا اور عفو درگزر کا سبق دیا، یہ ساری تعلیمات انہوں نے ہمارے سامنے پیش کی، ہم نے کہا کہ یہ بہترین تعلیمات ہیں، ہمیں قبول کرنا چاہیے، ہم نے قبول کر لیا۔ جو ہی ہم نے قبول کیا، یہ بتوں کے پجاری لوگوں نے ہمارے اوپر ظلم ڈھانا شروع کر دیا، انہوں نے کہا کہ ان کو مارو، توڑو، اور راستے میں کانٹے بچھاؤ، ان کے اوپر پتھر برساؤ۔ ہمارے بچوں کو انہوں نے چھوڑا، نہ ہماری عورتوں کو انہوں نے چھوڑا، نہ ہم لوگوں کو انہوں نے چھوڑا۔ جب ہم نے ظلم کو دیکھا کہ وہ انتہا درجے کو پہنچ گیا ہے، تب ہم نے سوچا کہ اس ملک کو چھوڑ کر کسی اور ملک میں جا کے پناہ لیں۔ ہمارے نبی نے اشارہ دیا کہ آپ کا ملک بہترین ملک ہے، جہاں ظلم و زبردستی نہیں، جہاں انصاف پسندی ہوا کرتی ہے۔ ہم نے آپ کے ملک کو ترجیح دی کہ آپ انصاف پسندی کے ساتھ میں معاملہ کریں گے۔ یہ ہے ہمارا قصور، جس کی وجہ سے لوگ ہمارے اوپر الزام رکھنے آئے۔ دیکھ رہے ہیں آپ تقریر، یہ میری تقریر ہے، آپ اندازہ کریں کہ حضرت جعفر طیار کی تقریر وہاں پر ہو رہی ہوگی تو اس کا کیا اندازہ ہو۔ پورا اوپر سے نیچے تک کا مسئلہ چند ہی لمحوں کے اندر انہوں نے خلاصہ بنا کر پیش کر رہا۔ جو ہی یہ پیش کیا تو بادشاہ حیران متاثر ہوا، اور اس کے بعد میں کہنے لگا کہ جو ہے یہ لوگ جو کچھ بتا رہے ہیں اس کے اعتبار سے تو یہ لوگ تو مظلوم ہیں، میری اس سرزمین پر ظلم کبھی نہ ہوگا، یہاں ظلم ڈھانے والوں پر سختی کی جائے گی، مظلوموں کا ہاتھ تھاما جائے، اس لیے میں تم لوگوں کو ان کے حوالے نہیں کر سکتا، اس لیے تم یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ کہہ کر بادشاہ نے ایک کام یہ بھی کیا کہ جو کچھ انہوں نے تحفے لا کر پیش کیے تھے وہ بھی واپس کر دیے، اور کہا کہ لے جاؤ تمہارے تحفے، تم جھوٹے ہو، مکار ہو، دھوکے باز ہو، ظلم کرنے والے ہو، تمہارے ساتھ میں نہیں دے سکتا، یہ سارے کا سارا واپس لے کے جاؤ، تمہارے سرداروں کو واپس کر دینا، ہمارے پاس بہت کچھ موجود ہے، تمہاری ان چیزوں کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اپنی تقریر پوری کر دی تو بادشاہ سے کہا کہ اے بادشاہ، آپ ذرا ان لوگوں سے پوچھئے، میرے تین سوال ہیں ان لوگوں سے، یہ لوگ کہہ رہے کہ ہم کو لینے کے لیے آئے ہیں، ہم کو پکڑنے کے لیے آئے ہیں، لیکن ذرا آپ ان سے پوچھئے، کیا ہم نے کسی کا خون بہایا ہے جس کے خون کے لیے یہ ہم سے مطالبہ کرنے یہاں آئے ہیں؟ بادشاہ نے کہا، اچھا بھائی بتاؤ، یہ لوگ جو یہاں پر آئے ہیں کیا انہوں نے تم میں سے کسی کا خون بہایا ہے؟ انہوں نے کہا، نہیں، ایک قطرہ بھی نہیں، ولا قطرہ دم، یہ الفاظ بھی ہے اس میں، ولا قطرہ دم، یعنی یہ خطرہ خون بھی انہوں نے نہیں بہایا کسی کا۔
جعفر طیار نے کہا کہ ذرا ان سے یہ بھی پوچھ لینا کہ ہم نے ان میں سے کسی کا مال دبا کے یہاں پر لا کے ہم جو ہے چھپ گئے ہیں. بادشاہ نے پوچھا اچھا بھائی تمہارا کچھ مال انہوں نے اٹھا لیا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں, ولا قیرات, ایک قیرات بھی نہیں اٹھایا. حضرت جعفر نے کہا ذرا ان سے پوچھ لینا کہ ہم جتنے یہاں پر آئے ہیں ہم میں سے کوئی ان کا غلام ہے کیا؟ کہ ہم بھگوڑے غلام ہیں, بھاگ کے آگے ہیں اور یہ ہمارے آقا ہیں, ہم کو لینے کے لیے آئے. بادشاہ نے پوچھا تو انہوں نے کہا نہیں نہیں, بل انہوں نے کہا کہ بل احرار کرام, نہیں یہ تو آزاد لوگ ہیں. بادشاہ نے کہا جب یہ تمہارے غلام بھی نہیں, جب تمہارا خون بھی انہوں نے نہیں بہایا, تمہارا مال بھی نہیں دبایا, تو تمہیں کیا حق پہنچتا ہے کہ ان کو یہاں سے لے کر جانے کے لیے تم آئے؟ یہ سب باتیں ہوئی. اس کے بعد جب بادشاہ بڑا متاثر ہوا اس نے کہا کہ اچھا وہ پیغمبر اور نبی جن کا حوالہ تم دے رہے ہو, جن کے دین کی باتیں تم کر رہے ہو, انہوں نے کیا اللہ کا کوئی کلام بھی تم لوگوں کو دیا ہے, سنایا ہے, بتایا ہے؟ حضرت جعفر کہنے لگے کہ ہاں انہوں نے ہمیں ایک اللہ کا کلام دیا ہے, ہم اس کو قرآن کہتے ہیں, وہ اللہ کی طرف سے ان کے اوپر نازل ہوتا ہے. بادشاہ نے کہا کہ میری خواہش ہے اس کا کوئی حصہ مجھ کو پڑھ کے سناؤ. اب حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ نے سورہ مریم کی ابتدائی آیتیں بلکہ ابتدائی رکوعوں کو سنایا. سورہ مریم ایک مستقل سورت ہے قرآن کریم, حضرت مریم کے نام پر ہے. حضرت مریم کون ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ. اور بادشاہ جو تھا وہ عیسائی بادشاہ تھا, نجاشی عیسائی مذہب کا پیروکار. حضرت جعفر طیار نے سوچا اس کے سامنے قرآن کے وہ مضامین سنانے چاہیے جو عیسیٰ اور عیسیٰ کی ماں حضرت مریم کے بارے میں قرآن کے اندر آئی ہوئی. چنانچہ وہ آیتیں پڑھنی شروع کر ڈالی. اس کے اندر پہلے تو تذکرہ ہے اللہ تعالی کی قدرت کا اور سیدنا زکریا علیہ السلام کا اور اس بات کا کہ سیدنا زکریا علیہ السلام جب بوڑھے ہو گئے تو اس وقت انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ مجھ کو ایک بچہ عطا فرما دیجیے. اللہ نے بڑھاپے کے عالم میں حضرت سیدنا زکریا علیہ السلام کو حضرت یحییٰ کی شکل میں ایک لڑکا عطا فرمایا اور اس لڑکے کے بارے میں بتایا کہ یہ لڑکا بھی اللہ کا پیغمبر ہوگا, اس کے اوپر اللہ کی وحی نازل ہوگی. اور پھر اس کے بعد حضرت مریم کا تذکرہ آیا ہے, وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ, اللہ کی اس کتاب کے اندر مریم کا بھی تذکرہ کرو. وہ کیسی پاک باز عورت, ان کا مقام کیا تھا, ان کی جلالت کیا تھی, وہ پیدا ہوئی تو کیسے پیدا ہوئی, ان کی ماں نے کیسے نظر مان رکھی تھی, اور پھر ان کے ساتھ کیا کیا معاملہ ہوا. اور پھر وہ ایسا ہوا کہ جب وہ بڑی ہو گئی اور بڑی ہو کر ایک جگہ پر نہانے کے لیے گئی ہوئی تھی, اسی وقت اللہ کا فرشتہ ان کے پاس میں آیا اور اللہ کے فرشتے نے قریب آنا چاہا تو انہوں نے کہا میں پاک باز عورت ہوں, میرے قریب کوئی مرد نہ آئے, اگر تجھے اللہ کا ڈر ہے تو میرے سے دور ہو جا. اللہ کے فرشتے نے کہا میں کوئی انسان نہیں, میں اللہ کا فرشتہ ہوں, اللہ کی طرف سے تمہیں یہ پیغام سنانے کے لیے آیا ہوں کہ تمہیں ایک بچہ پیدا ہوگا, غلاما زکیا, جو بڑا پاک باز لڑکا ہو. انہوں نے کہا مجھے لڑکا ہوگا, کیسے لڑکا ہوگا, جبکہ میری تو اب تک شادی نہیں ہوئی اور میں کوئی زناکار عورت بھی نہیں ہوں. شادی بچہ ہونے کی دو ہی سبیلیں اور طریقے ہوتے ہیں, یا تو شریعت کے قانون کے مطابق شادی ہو, اگر شریعت کو چھوڑتا ہے کوئی تو غلط طریقے پر کوئی تعلق پیدا کر لے اور زناکاری سے اس کو اولاد ہو جائے. میں زناکار بھی نہیں ہوں اور آج تک مجھے کسی مرد نے چھوا نہیں ہے تو مجھے کیسے لڑکا ہو جائے؟ اللہ کے فرشتے نے کہا آپ کا رب اسی طرح کہتا ہے, آپ کے پروردگار کا یہی ارشاد ہے اور اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے, اللہ چاہے
بغیر ماں باپ کے پیدا کر سکتا ہے، اگر اللہ چاہے بغیر باپ کے بھی پیدا کر سکتا ہے، اس لیے اس میں کوئی تعجب خیز بات نہیں. اس کے بعد اللہ کے فرشتے نے ایک پھونک ماری، اس پھونک کے مارتے ہی ان کے رحم کے اندر بچہ جو ہے تبل بچہ وجود پا گیا. اور پھر اس کے بعد ان کو پیٹ میں درد ہوا، وہ پریشان ہو گئی. اب لوگ ان سے پوچھنے لگے، ارے تم نے تو کسی سے شادی آج تک نہ کی، پھر بھی تمہارے پیٹ میں بچہ کہاں سے آ گیا؟ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے الہام کے ذریعے بتایا، بتایا یہ کہ تم صرف اشارے اشارے سے ان سے کہہ دینا میں روزے سے ہوں، میں کسی سے بات چیت نہیں کر سکتی. اس زمانے کے روزے میں بات چیت کرنا بھی ناجائز تھا، جیسے ہمارے ہاں کے روزے میں کھانا کھائے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے، ان کے زمانے میں روزے کے اندر کوئی بات چیت کر لے تو روزہ ٹوٹ جاتا تھا. اللہ نے کہا مریم تم کہہ دینا پوچھنے والوں سے میں روزے دار ہوں، میں کسی سے ابھی بات چیت نہیں کر سکتی. لوگ کہنے لگے پیٹ میں تمہارے بچہ کہاں سے آ گیا؟ حضرت مریم نے اشارے سے جواب دے دیا، اللہ کی طرف سے آیا. لوگ الٹی سیدھی باتیں کرنے لگے، جب الٹی سیدھی باتیں ہونے لگی، اللہ تبارک و تعالی نے جو ہی وہ بچہ پیدا ہوا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے زبان عطا فرما دی. قرآن میں تذکرہ اسی جگہ پر یہ پورا موجود ہے. بچہ پیدا ہو کر ابھی دو یا تین دن کا ہے، لوگ چھیمے گوئیاں کر رہی ہیں، لوگ الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں، حضرت مریم کے اوپر الزام دھر رہے ہیں. ایسے ہی موقع پر بچے کو اللہ نے قوت گویائی عطا فرمائی اور بچہ کہنے لگا کہ میں اللہ کا پیغمبر اور نبی ہوں، اللہ نے مجھ کو اپنا نبی بنا لیا ہے، میں اللہ کا بندہ بھی ہوں، اللہ کا پیغمبر بھی ہوں، اور اللہ نے مجھے نماز اور روزے کا حکم دیا ہے. زبان پر، ایک چھوٹے سے بچے کی زبان پر یہ الفاظ آئے، لوگ حیرت زدہ ہو کے دیکھنے لگے. یہ پورے کا پورا قصہ قرآن کی آیات کے اندر موجود ہے. حضرت مریم کا تذکرہ، ان کی بڑائی اور عظمت، ان کے صاحب کرامات ہونے کا تذکرہ، پھر ان سے بچہ ہونے کا ذکر، اس بچے کو اللہ کے نبی بنائے جانے کا تذکرہ، اور ان کی عجیب و غریب یہ کرامت، عجیب و غریب معجزہ کہ بچپن میں اللہ نے ان کے منہ سے یہ کلمات اور الفاظ جاری کرا دیے تھے. یہ پورے کا پورا قصہ قرآن کے اندر موجود ہے. حضرت جعفر طیار نے یہی آیتیں پڑھ کے سنائی. اس کو سن کے بادشاہ متاثر ہوئے بغیر کیسے رہ سکتا تھا؟ جو جعفر طیار کی تقریر سے ہی ایمان کے لیے کچھ تیار ہو گیا تھا، اب یہ آیتیں سننے کے بعد اس کے دل کی کایا پلٹ ہو گئی. اور یہ بھی روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت جعفر جب ان کلمات کو، قرآنی آیات کو تلاوت کر رہے تھے، بادشاہ سمیت وہاں کا پورا عملہ رو رہا تھا، سب کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے، سب رو رہے تھے. اللہ کے کلام کا اثر ان کے دلوں پہ ظاہر ہو رہا تھا. جب بادشاہ نے سب کو سن لیا، کہنے لگا میں سمجھتا ہوں کہ حضرت عیسیٰ پر جو کلام انجیل کی شکل میں نازل ہوا، اور یہ کلام جس کو تم پڑھ رہے ہو کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، یہ دونوں کلام ایک ہی چراغ سے آئے، مراد اللہ کی ذات، اللہ کی ذات ہی سے آئے ہیں. وہ بھی عیسیٰ علیہ السلام پر آیا تو اللہ کی طرف سے آیا، اور یہ بھی اللہ کی طرف سے آیا. دونوں کلام کا جو ہے منبع ایک ہی اللہ کی ذات ہے. یہ کہہ کر اس نے تصدیق کر دی. اس کے بعد میں ان لوگوں سے کہہ دیا کہ تم لوگ جاؤ، ان لوگوں کو کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا، یہ امن و سلامتی کے ساتھ میں یہاں پر رہیں گے. بھائیو، یہ دوسری ہجرت تھی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے ملک حبشہ کی طرف کی تھی. بادشاہ ابھی تک تو اسلام نہیں لایا تھا، اس کے بعد روایات میں آتا ہے کہ وہ اسلام لے آیا، اور اس نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں تحفے بھی بھیجے اور اپنے ایمان کا تذکرہ بھی کیا. اسی لیے روایتوں میں یہ بھی آتا ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ تشریف لے گئے
تو وہاں پر خبر آئی اور آسمان سے خبر آئی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس کہ بادشاہ نجاشی کا انتقال ہو گیا. اس زمانے میں یہ چیزیں نہیں تھی جو آج کے دور میں، ذرائع ابلاغ موجود نہیں تھے، یہ اخبارات کا سلسلہ، یہ ٹی ویوں کا سلسلہ، یہ ریڈیو کا سلسلہ، اور آج کل موبائل کا سلسلہ، اور یہ انٹرنیٹ کا سلسلہ، یہ تو آج کی دور کی ایجادیں ہیں. اس زمانے کے اندر ایک جگہ کی خبر دوسری جگہ پہنچنے میں کبھی کبھی تو مہینے لگ جاتے تھے. ایک ملک سے دوسرے ملک کو خبر مہینوں میں پہنچتی تھی. لیکن وہاں انتقال ہوا بادشاہ نجاشی کا، یہاں آسمان سے خبر آ گئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بادشاہ نجاشی کا انتقال ہو گیا، آپ اس کی نماز جنازہ ادا کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ میں اعلان کیا، آپ نے فرمایا کہ نجاشی انتقال کر گئے، اس لیے چلو سب کے سب نماز جنازہ پڑھیں گے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام باہر نکل کر جہاں نماز جنازہ پڑھی جاتی تھی وہاں تشریف لائے، حضرات صحابہ کرام تشریف لائے، سب نے مل کر وہاں پر نماز جنازہ ادا فرمائی. اگرچہ اس وقت میں بادشاہ کی میت سامنے موجود نہ تھی، یہیں سے علماء کے درمیان یہ اختلاف پیدا ہوا ہے کہ غائبانہ نماز جنازہ پڑھنا جائز ہے کہ ناجائز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کی نماز جنازہ پڑھی. نجاشی ہے ملک حبشہ میں، ان کی لاش رکھی ہوئی ہے ملک حبشہ میں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی نماز جنازہ پڑھ رہے ہیں مدینہ طیبہ میں، ہزاروں میل کا فاصلہ ہے، سامنے کچھ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھی. اس کو کہتے ہیں نماز جنازہ غائبانہ. امام شافعی رحمت اللہ علیہ انہی احادیث کی بنیاد پر کہتے ہیں غائبانہ، کسی کا انتقال کہیں پر ہوا ہے، یہاں ہم غائبانہ نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں. کوئی مکے میں انتقال کر گیا، کوئی امریکہ میں انتقال کر گیا، کوئی جو ہے کسی اور ملک میں انتقال کر گیا، کوئی انڈیا ہی میں مثال کے طور پر کسی اور شہر میں انتقال کر گیا، یہاں کے لوگ اس کی نماز جنازہ پڑھنا چاہے نیت کریں اور اس کے لیے دعا کی نیت کر کے نماز جنازہ پڑھیں، جائز ہوگا. جیسے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز جنازہ نجاشی بادشاہ کے لیے پڑھی تھی. لیکن اکثر بیشتر علماء کہتے ہیں غائبانہ نماز جنازہ نہیں پڑھی جا سکتی. کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ وہ حضرات کہتے ہیں دیکھو، ایک نجاشی بادشاہ کی تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز جنازہ غائبانہ پڑھی، یہ تو صریح طور پر موجود اور صحیح روایات میں موجود ہے. لیکن آپ جانتے ہیں کہ کتنے صحابہ کا انتقال ادھر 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 ملکوں میں ہوتا رہا، جہاد کے موقع پر حضرات صحابہ ادھر ادھر جاتے تھے اور وہاں پر ان کا انتقال ہو جاتا تھا، وہ شہید ہو جاتے تھے. نجاشی سے بھی بڑے بڑے اہل علم، اہل فضل اور اہل کمال اور اللہ کے نبی سے خصوصی تعلق رکھنے والے لوگ مختلف جگہ پر گئے اور شہید ہو گئے، لیکن کسی کی بھی نماز جنازہ اللہ کے نبی نے غائبانہ طور پر نہیں پڑھی. ہم کو معلوم ہے جعفر طیار، جن کا بھی ذکر آیا آپ کے سامنے، ان کا بھی باہر انتقال ہوا تھا. زید بن حارثہ، ان کا انتقال باہر ہوا تھا، اور مختلف لوگوں کا انتقال ہوا. جب جعفر طیار کا انتقال ہوا ہے، اللہ کے نبی مدینے میں موجود تھے اور آپ نے اللہ کی طرف سے خبر پا کر اسی وقت میں فرمایا کہ وہاں پر انتقال ہو گیا جعفر کا، ان کے گھر والوں کو خبر دے دو اور ان کے لیے کچھ کھانا پکا کے بھیجو. یہ سب روایات کے اندر آیا ہے، صحیح روایات میں موجود ہے. لیکن اللہ کے نبی نے جعفر طیار کی نماز جنازہ نہیں پڑھی. اور بھی بہت سارے صحابہ ادھر ادھر شہید ہوئے، وہ واقعہ بھی آپ کے علم میں ہوگا. ایک دفعہ کچھ لوگوں کو اللہ کے نبی نے دعوت و تبلیغ کے لیے بھیجا، کافر لوگوں نے آ کر کہا تھا ہمارے علاقے میں دین پھیلانے کے لیے کچھ لوگوں کو بھیجئے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 70 قرائے صحابہ کو بھیجا. کتنے؟ 70 لوگوں کو بھیجا.
اور وہ سب کے سب قرآن کے حافظ تھے، بڑے بڑے قاری اور بڑے بڑے عالم تھے، اللہ کے نبی نے دعوت و تبلیغ کے لیے ان کو بھیجا تھا، لیکن ان بدبختوں نے ان صحابہ کرام کو لے جا کر ایک جگہ پر ایک ایک بات دیگرے سب کو قتل کر ڈالا. اس کی خبر اللہ کے نبی کو پہنچی، لیکن کہیں روایت میں نہیں آیا اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان سب لوگوں کی نماز جنازہ پڑھی. اس لیے اختلاف ہو گیا علماء میں، امام شافعی اس روایت کو لیتے ہیں، دیگر صحابہ دوسری روایتوں کو رکھ کر کہتے ہیں اگر یہ بات ہوتی اللہ کے نبی ان کی نماز جنازہ کیوں نہ پڑھتے. اس لیے یہ حضرات کہتے ہیں نہیں پڑھنا چاہیے. اب یہ بات رہ گئی کہ اللہ کے نبی نے نجاشی کی نماز جنازہ کیوں پڑھی. کہتے ہیں وہ ان کی خصوصیت ہے، یہ اللہ کے نبی کی خصوصیت ہے، یہ سب کے لیے عام نہیں ہے. اس خصوصیت کی وجہ سے اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس کو پڑھا. یہ نجاشی کی خصوصیت اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت. اس ایک کے استثناء کے بعد پوری تاریخ کے اندر سینکڑوں صحابہ کے انتقال کی بات آتی ہے، لیکن کہیں نماز جنازہ غائبانہ پڑھنے کا ذکر نہیں آتا. بہرحال یہ ضمناً ایک واقعہ اور اس کی وجہ سے ایک مسئلہ جو پیدا ہوا اس کی طرف میں نے اشارہ کر دیا. اس کے ساتھ یہ بھی عرض کر دوں ان حضرات علماء ائمہ نے جو بھی کہا اپنے اپنے دلائل کی بنیاد پر کہا، اس لیے نہ کسی کی توہین کرو نہ کسی کے ساتھ یہ معاملہ اختیار کرو کہ ان کو آپ یہ کہیں کہ بھئی یہ بے دلیل کہنے والے ہیں. نہیں، سارے ائمہ اپنی اپنی دلیلیں رکھتے ہیں، جو آدمی بھی ان کے مسلک پر چلنے والا ہے وہ ان کے مسلک پر چلتا رہے. ہر آدمی اپنی اپنی دلیل کی بنیاد پر کہتا ہے، اس لیے ان کے اوپر کوئی الزام اور ان کے اوپر کوئی بھی رد و قضا جائز نہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ ملک حبشہ کی ہجرت ہوئی اور صحابہ کرام میں سے 100 سے اوپر لوگ وہاں پر جا کر رہنے لگے، اور پھر یہ واقعہ پیش آیا. جب یہاں پر یہ لوگ واپس آ گئے تو پھر اس کے بعد ان لوگوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اور بھی زیادہ پریشان کرنا شروع کر رہا تھا. اسے ایک ناکام آ گئے تھے وہ لوگ. ان کا خیال تو یہ تھا بادشاہ پکڑ کے ان کو دے دے گا، ہم لائیں گے، یوں کریں گے، یوں کریں گے. لیکن معاملہ تو الٹا ہو گیا. بادشاہ تائید کرنے لگا اللہ کے نبی کی اور اللہ کے نبی کے صحابہ کی اور آپ کے دین کی. اسے ان لوگوں کا جوش و خروش اور بڑھ گیا اور انہوں نے سوچا کہ اس کے تدارک کے لیے ہمیں اور زور لگانا چاہیے. چنانچہ اس کے بعد اور زیادہ سختی ان کے اندر پیدا ہو گئی. وقت ہو گیا، اس لیے بات یہیں پر ختم کرتا ہوں. اس کے بعد جو حالات اور واقعات ہیں اس کو عرض کرنے کی کوشش کی جائے گی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.